यसुम सिनास्ती के नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। तमाम तर देखने वालों के लिए, सुनने वालों के लिए चंद लम्हों के लिए चंद बातें शेयर करना चाहता हूँ। वो बातें जो खुदा के कलाम में से हम सुनते हैं, सीखते हैं, समझते हैं, लेकिन उनकी कुछ तरतीब नहीं नजर आती। यानी कि खुदा के कलाम के मुताबिक वो बातें जिनको मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, या बताने वाला हूँ, क्या वो खुदा के कलाम में हैं या नहीं। जनाजे की आखिरी रस्मात, यानी कि जब आप जनाजे को दफन करने के लिए चाहते हैं, वहां पर बहुत सारी बातें सुनने के लिए हमें मिलती हैं। इस बात का बोझ रखते हुए मैं आप सबके साथ मुखातिब होना चाहता हूँ, उन तमाम तर लोगों के साथ जो किसी चर्च को, किसी मिनिस्ट्री को, किसी कलीसिया को अपने साए के नीचे लेकर आगे बढ़ रहे हैं। यानी तमाम तरह खादमीन के साथ मैं बात करना चाहता हूँ, गुफ्तगू करना चाहता हूँ। क्या जब हम जनाजे के लिए जाते हैं कब्रिस्तान में, वहां पर बातें होती हैं, क्या बातें करनी चाहिए, क्या नहीं करनी चाहिए। चंद लम्हों के लिए आप सबके साथ मुखातिब होकर ये बातें शेयर करना चाहता हूँ। मैं ईमान रखता हूँ कि सुनने वाले अगर मेरी बात को समझेंगे तो जरूर मेरी बात को समझकर उसको कमेंट्स के जरिए या किसी न किसी जरिए आप उस बात को समझेंगे या समझाने की कोशिश करेंगे। इस बात का बोझ मेरे दिल में इस तरह है कि हम एक दफा किसी जनाजे पर गए। वहां पर जब हमने देखा कि डेड बॉडी को सुपुर्द खाक किया गया, तो वो डेड बॉडी एक बॉक्स में थी। जब उस डेड बॉडी को कब्र में उतारा गया, उस बॉक्स को दफन किया गया, तो वहां पर एक खादम हमें 2-4 लोगों को साइड पर लेकर गया और उसने हमारे साथ एक शिकवा किया, गिला किया कि यार ये क्या किया गया है। हमने पूछा भाई क्या हुआ है। उसने कहा देखा नहीं आपने कि डेड बॉडी बॉक्स पर एक क्रॉस बना हुआ था। जब हमने क्रॉस को यानी कि सलीब को दफन कर दिया तो हमारा तो मकसद ही खत्म हो गया। उसकी बात सुनकर हम हैरान हुए, हम परेशान भी हुए। लेकिन जो दुनियादारी में रहते हुए खुदा के खादमीन की तरफ से हम देखते हैं, या कभी भी हम किसी जनाजे पर जाते हैं तो देखते हैं, तो वो तमाम तर रस्में हमारे जहन में, सोच में, ख्यालात में आती हैं। उन्हीं बातों को लेकर हमने भी उसको ये जवाब दिया कि भाई ये जो क्रॉस है ये हर बॉक्स पर बना होता है, ये एक निशान होता है जिस पर हम ईमान रखते हैं। आपकी बात गलत नहीं कि आपने कहा कि सलीब को दफन क्यों किया गया, लेकिन ये रस्में हैं जो कि दुनियादारी में चलती हैं, उसी के वसीला से, उसी रस्म के साथ ये क्रॉस उस बॉक्स के साथ दफन हो गया। लेकिन उसने कहा नहीं ये गलत है। मैंने इस बात को दिल में सोचा और मैंने बहुत सारे खादमीन के साथ भी बात की कि क्या ये बात सही है। अगर मेरे अजीजों हम इस बात को देखें तो उस बंदे की बात बुरी भी नहीं है कि क्रॉस को दफन नहीं करना चाहिए। अगर हम रस्मी बातें नहीं तो कोई बुरा भी नहीं है। लेकिन इस बात को यूं सोचते हैं या समझते हैं या सीखते हैं, जब हम किसी डेड बॉडी को दफन करने के लिए जाते हैं तो वहां पर हमें 2-3 तरह की बातें सुनने में मिलती हैं, देखने में मिलती हैं। पहली बात, जब हम किसी मुर्दे को, डेड बॉडी बॉक्स में डालते हैं तो हम इस बात को बड़ी खास बात समझकर कहते हैं कि पहले मुर्दे के कफन के बंद खोले जाएंगे। अगर हम बंद खोलना मुनासिब समझते हैं तो वहीं पर से किसी ना किसी की आवाज आती है कि डेड बॉडी बॉक्स पर जो कील है उनको भी ठोकें, और जोर जोर से ठोकते, को कहता और दबाओ। इन बातों को लेकर हम जब देखते हैं, एक तरफ से हम डेड बॉडी बॉक्स में कील ठोकते हैं, एक तरफ से हम मुर्दे के कफन के बंद खोल रहे हैं कि ये मुर्दा आजाद किया है। समझ नहीं आती कि इन बातों का क्या तरीका है, क्या रवायत है। लेकिन मैं खुदा के खादमीन से जो किसी न किसी चर्च को, किसी न किसी मिनिस्ट्री को चला रहे हैं, उन सब से मुखातिब होना चाहता हूँ कि अगर आप खुदा के कलाम की खिदमत करते हैं, अगर आप खुदा के कलाम से वाकफियत रखते हैं, तो हर एक उस शख्स को जब भी आपकी कलीसिया में किसी न किसी जगह पर कोई फौतगी होती है, जहाँ किसी जनाजे पर आप जाते हैं, तो बराए मेहरबानी हर एक खादमीन अपने चर्च में, अपनी कलीसिया में इस बात की आगाही करे कि खुदा का कलाम हमें क्या बताता है।
خدا کا کلام کیا سکھاتا ہے۔ ہمارے لیے بھی یہ سیکھنے کی بات ہے، اور آپ سب کے لیے بھی یہ بڑی خاص بات ہے کہ اگر خدا کے خادم ہیں آپ خدا کے کلام کو بیان کرنے والے ہیں، تو آپ ایسی باتیں، ایسی ترتیب بتائیں کہ جب کوئی مردے کو ہم دفن کرنے کے لیے جاتے ہیں، وہاں پر جب آپ خدا کے کلام میں سے پڑھ کر سناتے ہیں یا سمجھاتے ہیں، تو کوئی ایسی آواز نہ آئے کہ کسی کو اس کو دیکھنے سے یا سننے سے اچھی نہ لگے۔ میرا بتانے کا، بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ خدا کے کلام کے مطابق جب کوئی نہ کوئی حوالہ جہاں کوئی آیت پڑھتے ہیں، تو اس کو کوئی رد نہیں کر سکتا، اس کو کوئی غلط نہیں کہہ سکتا، کیونکہ ہم نے بہت بار کئی جگہوں پر جاتے ہیں، جنازوں پر جاتے ہیں، تو ہم نے یہ بھی دیکھا ہے، یہ میں کسی مشن کے خلاف نہیں بات کرنے والا، نہ کسی اور کے خلاف، کسی خادمین کے خلاف نہیں بات کر رہا، لیکن میں سیکھنے کے لیے اس بات کو کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہم نے بہت بار دیکھا ہے کہ کچھ خادمین ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے ہاتھ میں بائبل نہیں ہوتی، صرف ایک بک ہوتی ہے جس میں سے پڑھ کے سناتے ہیں، بیان کرتے ہیں۔ اگر آپ خدا کے خادم ہیں اور خدا کے کلام پر ایمان رکھتے ہیں، تو ضروری نہیں ہے کہ آپ بک میں سے پڑھ کر سنائیں، آپ خداوند کے کلام میں سے پڑھیں۔ اگر آپ خدا کے کلام میں سے پڑھتے ہیں، وہ جو بات بھی آپ پڑھیں گے، میں ایمان رکھتا ہوں کہ سننے والی زندگی آپ برکت پائیں گے۔ اور یہ بہت سارے لوگ ہیں جو خدا کے کلام میں سے بھی پڑھتے ہیں لیکن اس کی ترتیب نہیں بتاتے۔ جیسے کہ میں آپ کے ساتھ ایک حوالہ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ خدا کے کلام میں یہ بڑی مشہور آیت ہے، اور بہت سارے خادمین کسی نہ کسی جگہ پر جب ایسا موقع ہوتا ہے، جنازے پر جاتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں، خداوند نے دیا اور خداوند نے لیا، خداوند کا نام مبارک ہو۔ جب ہم اس آیت کو پڑھتے ہیں خدا مقدس کے مطابق، یہ بڑی پرفیکٹ آیت ہے کہ جس کے وسیلہ سے ہم برکت پاتے ہیں، لیکن ہم اس بات کو سیکھنا چاہ رہے ہیں، جہاں میں بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کے خادمین جتنے بھی جنازے پر اس بات کو کرتے ہیں، جہاں اس آیت کو دہراتے ہیں، کبھی بھی کسی نے پرفیکٹ لفظ نہیں بولے۔ زیادہ تر سننے میں یہی آتا ہے کہ تو نے دیا، تو نے لیا، تیرا نام مبارک۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں تو نے دیا، تو نے ہی لے لیا، تیرا نام مبارک ہو۔ بات کرنا یہ چاہ رہا ہوں کہ جب بھی آپ خدا کے خادمین خدا کے کلام کی آیتیں یا حوالہ پرفیکٹ پڑھ کے سناتے ہیں یا بتاتے ہیں، تو سننے والی زندگیاں برکت پاتی ہیں۔ انہی باتوں کے سبب سے لوگ برکت پاتے ہیں، تسلی پاتے ہیں، اور خداوند کے نام کو عزت و جلال دیتے ہیں۔ میرا آج ان باتوں کا مقصد یہ ہے کہ میں آپ سب سے مخاطب ہو کر یہی بات کرنا چاہ رہا ہوں، اگر کوئی خدا کا خادم خدا کی کلام کو بیان کرتا ہے، اس کو کسی چرچ کو، کسی منسٹری کو چلاتا ہے، تو وہ اپنے چرچ میں اس بات کے لیے آگاہی کرے کہ جو خدا کا کلام ہمیں ترتیب دیتا ہے، جب بتاتا ہے، جب سکھاتا ہے، اسی کے طریقہ سے ہم خداوند کے نام کو عزت و جلال دینے کا سبب اور وسیلہ بنے، اور جس جگہ بھی جاتے ہیں کسی ڈیڈ باڈی کو دفن کرتے ہیں، وہ باتیں بتائیں جو خدا کے کلام کے مطابق ہے۔ میں اس بات کو غلط نہیں کہہ رہا، یہ بات سچ ہے کہ جو بھی خدا کا خادم جو کرتا ہے وہ خدا کے کلام کے مطابق کرتا ہے، لیکن وہ باتیں جو میں نے آپ سے پہلے شیئر کی ہیں، ان کے لیے بھی کوئی جواب ہونا چاہیے ہمارے پاس، تاکہ کوئی بندہ اس جگہ پر اپنی طرف سے صلاح نہ دے، بلکہ آپ کی طرف سے جو صلاح دی جاتی ہے اس پر ایمان رکھتے ہوئے زندگی بسر کرے۔ خدا کا کلام ہمیں ہر طرح سے آگاہ کرتا ہے، خدا کا کلام ہمیں ہر طرح کی باتیں سکھاتا اور بتاتا ہے۔ اگر جب ہم خدا کے کلام پر ایمان رکھتے ہیں، کسی چیز پر ٹینشن نہیں لینی چاہیے کہ یہ کیسے ہو رہا ہے، کیونکہ خدا کا کلام یہ بتاتا ہے کہ ہم جس پر ایمان رکھتے ہیں، خداوند یسوع مسیح پر، وہ جس جنازے پر بھی گیا، وہ وہاں پر جنازہ پڑا نہیں گیا، بلکہ وہ مردہ جی اٹھا۔ جب آپ اس بات کو سیکھیں گے تو آپ اس بات پر بھی ایمان رکھیں کہ جو ہمارا عزیز سپرد خاک کیا جاتا ہے، وہ بے شک اس کے کل ٹھوکے ہوں باکس کے، جہاں اس کے بند کھلے ہوں یا نہ کھلے ہوں، وہ آپ اس بات پر ایمان رکھیں کہ ضرور ایک دن مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ فقط یسوع پر ایمان رکھنے والے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ بالوں میں اٹھ کر اس کا استقبال کریں گے۔ میں آپ کے ساتھ یہی باتیں کرنا چاہتا تھا۔ جب میں نے یہ بات کسی خادم سے سنی کہ سلیب کو دفن کیوں کیا ہے، تب سے یہ میرے دل میں بوجھ تھا۔ میں شکر گزار ہوں اپنے عزیز بھائی بابر کا، جس کے وسیلہ سے میں نے اس بات کو آپ تک پہنچایا۔ اس بات کو سن کر اس بات کو سمجھیں کہ میں آپ سے کیا بات کرنا چاہ رہا ہوں، کیا آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں۔ اگر آپ اس بات کو سمجھ دیں، ضرور کسی طرح سے کمنٹس میں جا کر آپ ہمیں بتائیں کہ میری بات آپ کو اچھی لگی ہے یا بری لگی ہے۔ خدا کے خادمین سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ اس بات کو سن کر سمجھ کر ضرور کمنٹس میں بتائیں، تاکہ ہم بھی سیکھنے کے وسیلہ سے برکت پا سکیں۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔